أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا محبت سب سے کرو لیکن اس سے اور بھی زیادہ کرو جس کے دل میں تمہارے لیے تم سے بھی زیادہ محبت ہے دل چھوٹا مت کریں زیادتی کرنے والوں کو پرب دیکھ رہا ہے اور سن رہا ہے بس اس پر یقین رکھو وہ ایسا کچھ کرے گا جو تمہارے حق میں بہتر ہوگا دو چیزیں انسان کی پہچان بنتی ہیں اس وقت کیا گیا صبر جب اس کے پاس کچھ نہ ہو اور اس وقت کا رویہ جب اس کے پاس سب کچھ ہو برا وقت انسان کو اتنا نہیں توڑتا جتنا برے وقت میں اپنوں سے لگائی گئی امیدیں انسان کو توڑ دیتی ہیں ناظرین اگر آج کی ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں